الحمد لله الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا لا يسخر قوم من قوم عسى أن يكونوا خيرا منهم ويا نساء من نساء عسى أن يكن خيرا منهن وقال تبارك وتعالى في مقام آخر يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء وقال تبارك وتعالى في مقام آخر ألا لعنة الله على الكاذبين وقال النبي صلى الله عليه وسلم من تشبه بقوم فهو منه وقال النبي صلى الله عليه وسلم من غش فليس منا أو كما قال عليه الصلاة والسلام معزز حضرات اور سامعین کرام اور پردہ نشین ماں اور بہنوں اور پیاری بیٹیوں اللہ رب العزت نے جہاں ہم مسلمانوں کو یہ حکم فرمایا ہے کہ ہم اللہ رب العزت کے بھیجے ہوئے نبیوں کی اتباع کریں صلحاء کرام کی اتباع کریں اللہ والوں کے طریقے کو اپنائیں وہیں ساتھ ساتھ یہ بھی حکم فرمایا ہے کہ اسلام کے دشمن مسلمانوں کے دشمن قرآن کے دشمن نبی کے دشمن ان سب کی پیروی نہ کریں ان سے دوری برتیں ان سے پرہیز کریں ان کے طریقوں سے نفرت کریں آج دشمنان اسلام اس بات کو اچھی طرح جان چکا ہے کہ مسلمانوں کو ہم کبھی بھی شکست نہیں دے سکتے مسلمانوں کو کبھی بھی ناکام نہیں کر سکتے اس کی ایک صورت ہے وہ صورت یہ ہے کہ ہم مسلمانوں کی زندگیوں میں ایسے طریقے داخل کر دیں کہ جن طریقوں کو اپنا کر مسلمانوں سے ان کا خدا ناراض ہو جائے ان کا رسول ناراض ہو جائے چنانچہ وہ برابر کوشش کر رہے ہیں اور وہ اپنی کوشش میں کامیاب بھی ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں آج سوشل میڈیا کا دور ہے اور الیکٹرونک میڈیا کا دور ہے اور دشمنان دین کے لیے اپنے مشن کو مسلمانوں کے گھروں گھروں تک پہنچانا مسلمانوں کے ایک ایک فرد تک پہنچانا آسان ہو چکا ہے اس لیے وہ جس گندے طریقوں کو مسلمانوں کے پاس پہنچانا چاہتے ہیں مسلمانوں کے پاس بھیجنا چاہتے ہیں وہ فوراً بھیج دیتے ہیں چنانچہ مسلمان بھی اس کو قابل اتباع سمجھ کر اس کے اندر کامیابی سمجھ کر اس کے اندر نجات سمجھ کر اس کو اپنا لیتا ہے اور اس کو زندگی میں داخل کر لیتا ہے اور فیشن کے نام پر اس کو خوب اپنے معاشرے کے اندر رواج دیتا ہے کل کو یکم اپریل ہے اپریل کی پہلی تاریخ ہے جہاں غیر مسلم اور دشمنان اسلام پہلی تاریخ کو جھوٹ بولیں گے ایک دوسرے کو دھوکہ دیں گے اور ایک دوسرے کا مذاق اڑائیں گے اسی طرح بہت سارے مسلمان بھی مسلمانوں کا بہت بڑا طبقہ بھی کل ہوتے ہی جھوٹ بولے گا ایک دوسرے کو دھوکہ دے گا ایک دوسرے کا مذاق اڑائے گا اور یہ سلسلہ پورا دن چلے گا میرے نوجوان بھائیوں میں بڑے درد دل کے ساتھ تم سے درخواست کرتا ہوں اور میرے بزرگوں اور میری پیاری بہنوں بیٹیوں اور میری پیاری اسلام کی ماننے والی عورتوں میں آپ سے بھی درخواست کرتا ہوں کہ اپریل فول یعنی اپریل کی پہلی تاریخ ایک ایسی تاریخ ہے کہ جس تاریخ کو دشمنان اسلام نے ایک تہوار کو رواج دیا ہے اس تہوار کا نام انہوں نے اپریل فول رکھا ہے اور اپریل فول
کئی گندے اور قبیح گناہوں کا مجموعہ ہے۔ اپریل فول کے اندر پہلا بڑا گناہ تو یہ ہے کہ انسان اپنے طریقوں کو چھوڑ کر دشمنان اسلام کے طریقوں کو اپناتا ہے، اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من تشبہ بقوم فہو منہ، کہ جو مسلمان ہو کر دشمنان اسلام کے طریقے کو اپنائے گا وہ قیامت کے دن انہی کی صفوں اور انہی کی لائن میں کھڑا ہوا ہوگا۔ ذرا تصور کرو کہ قیامت کے دن اگر اللہ رب العزت نے دشمنان اسلام کی اتباع کرنے کی وجہ سے ہم کو کفار اور مشرکین کی لائن میں کھڑا کر دیا، تو میرے نوجوان دوستو بھائیو اور میری پیاری ماؤں بہنوں بیٹیو، ہم کو نجات دینے والا کون ہوگا؟ اور دوسرا اپریل فول کے اندر بڑا گناہ ہے جھوٹ بولنا۔ اس کے اندر انسان جھوٹ بولتا ہے، اور اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا الا لعنت اللہ علی الکاذبین، کہ غور سے سن لو، جھوٹ بولنے والے پر اللہ کی لعنت ہے، وہ اللہ کی رحمت سے دور کر دیا جاتا ہے۔ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ منافق کی تین علامتیں ہیں، ان میں سے ایک علامت یہ ہے اذا حدث کذب، کہ جب وہ بات کرتا ہے تو بات کے اندر جھوٹ بولتا ہے۔ تیسرا بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان دوسرے انسان کو دھوکہ دیتا ہے، اور حدیث میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من غش فلیس منا، کہ جو انسان کسی کو دھوکہ دے وہ ہم میں سے نہیں ہے، ہمارا اور اس کا کوئی واسطہ نہیں ہے۔ میرے بھائیو ذرا سوچو کہ جس انسان کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ کہہ دے کہ اس کا ہم سے کوئی واسطہ نہیں، تو ہم کو بچانے والا، ہماری سفارش کرنے والا کون ہوگا؟ اور اپریل فول کے اندر ایک بہت بڑا گناہ یہ ہے کہ انسان دوسرے انسان کا جھوٹ بول کر مذاق اڑاتا ہے، اس کا بے وقوف بنا کر مذاق اڑاتا ہے۔ اور اللہ رب العزت نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا یسخر قوم من قوم عسى ان یکونوا خیرا منہم، کہ اے ایمان والو کسی انسان کا تم مذاق نہ اڑاؤ، ہو سکتا ہے جس کا تم مذاق اڑا رہے ہو اللہ رب العزت کے نزدیک اس کا مقام اور اس کا مرتبہ تمہارے سے زیادہ بلند ہو۔ تو یہ بڑے بڑے گناہ ہیں اپریل فول کے گندے تہوار پر ایک مسلمان ہوتے ہوئے ان گناہوں کو اپنی زندگی کے اندر داخل کر لیتا ہے۔ اب میرے بھائیوں نوجوان دوستو، ہم خود فیصلہ کر لیں کہ ہمیں اس تہوار کو منا کر فائدہ ہو رہا ہے یا نقصان ہو رہا ہے۔ اس جواب یہ آئے گا کہ ہم کو نقصان ہی نقصان نظر آ رہا ہے، اس لیے پہلی فرصت میں ہم یہ عہد کر لیں کہ انشاءاللہ دشمنان اسلام ہماری طرف اپنا کوئی طریقہ رواج دینے کی کوشش کریں گے تو ہم اس کو ہمیشہ ریجیکٹ کرتے رہیں گے۔ آج ہم سبھی مسلمان اللہ رب العزت کے سامنے عہد کر لیں کہ ہم اپریل فول کو ریجیکٹ کرتے ہیں، اور اللہ سے کہتے ہیں کہ اللہ ہم غیروں کے اس طریقے کو بالکل نہیں اپنائیں گے کہ جس کے اندر تجھ سے بغاوت اور تیری نافرمانی کی جا رہی ہو۔ اللہ رب العزت سے دعا ہے اللہ رب العزت ہمیں صحیح عمل کی توفیق عطا فرما دے، اور اللہ رب العزت ہمیں اسلام سے، قرآن سے، شریعت سے اور نبی سے سچی پکی محبت عطا فرما دے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔